नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह के यहाँ दुआ से ज़्यादा कोई अमल अजीज़ नहीं, यानी इंसानों के अमाल में दुआ ही को अल्लाह की रहमत और इनायत को खींचने की सबसे ज़्यादा ताकत है। जिसके लिए दुआ का दरवाज़ा खुल गया उसके लिए रहमत के दरवाजे खुल गए, और अल्लाह को सबसे ज़्यादा महबूब यह है कि बंदा उससे आफियत की दुआ करे। दुआ को मोमिन का ख़ास हथियार यानी उसकी ताकत भी बताया गया है। दुआ भी आफात से हिफाजत का जरिया है। नाज़रीन, न्यूज़ 18 उर्दू ने अपनी नौयत का पहला प्रोग्राम शुरू किया जिसमें आप अपने मसाइल का हल कुरान और सुन्नत की रोशनी में हासिल कर सकते हैं। इसके लिए आपको कॉल करना पड़ेगा 180041925154, ये टोल फ्री नंबर। एक और नंबर है 9989974324, इस पर आप कॉल कर सकते हैं। हमारे साथ शेख अब्दुर्रहमान अजहरी साहब जुड़ रहे हैं जो अगले 1 घंटे तक हमारे साथ रहेंगे और आपके जो भी मसाइल हैं वो कुरान और सुन्नत की रोशनी में जो भी बेहतर हल होगा उसको बताएंगे। शेख अब्दुर्रहमान अजहरी साहब, बहुत बहुत इस्तकबाल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो अब्दुर्रहमान साहब, दुआ की इफादियत पर एक सरसरी रोशनी डाल दीजिए, उसके बाद बाकायदा इंशाल्लाह प्रोग्राम का आगाज करेंगे। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व बाद। देखिए, दुआ ये मोमिन के लिए एक बहुत बड़ी नेमत है कि इंसान, कई बार ऐसा होता है कि कई ऐसी परेशानियां होती हैं, ज़ाहिरी तौर पे उसका कोई हल नज़र नहीं आता, कोई इलाज नज़र नहीं आता, तो ऐसे मौक़े पर दुआ काम आती है। यानी जहां इंसान की अक्ल थक हार जाए, उसकी कोशिशें काविशें जवाब दे जाएं, वहाँ पर इंसान के लिए दुआ काम आती है, और वो दुआ बंदे और रब के दरमियान एक राब्ता बन जाती है। इसी की बदौलत इंसान के मसाइल परेशानियां हल होते हैं। तो इंसान को चाहिए कि वो हमेशा दुआ करते रहे, और ये दुआ न सिर्फ एक उसके परेशानियों का हल है बल्कि बंदे और रब के दरमियान बेहतरीन ताल्लुक़ है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से, अहादीस से हमें पता चलता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर मौके पे दुआ किया करते थे। तो बंदे को भी हर मौके पे अल्लाह ताला की ज़ात को याद रखना चाहिए और दुआ करते रहना चाहिए। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया शेख अब्दुर्रहमान अजहरी साहब। तो नाज़रीन, इस प्रोग्राम में आप भी शिरकत कर सकते हैं। 180041925154 ये टोल फ्री नंबर। एक और नंबर है 9989974324 पर भी आप कॉल कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, जब भी आप हमें कॉल करें टीवी सेट से थोड़ा सा दूर होकर बात करें ताकि जो भी आपके सवाल हैं हम तक आसानी से पहुँच सके और शेख अब्दुर्रहमान साहब उसका बेहतर ढंग से जवाब दें, या टीवी का वॉल्यूम उस वक्त कम कर दें जब आप हमसे बात कर रहे हैं। एक कॉलर को शामिल करते हैं प्रोग्राम में। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई, कहाँ से बोल रहे हैं और कौन बोल रहे हैं? हैदराबाद तेलंगाना से बात करें सर। हैदराबाद से। बताइए, सवाल बताइए भाई अपना। बस सुकूनियत की सेहत के लिए दुआ दी दरखास्त। सेहत के लिए दुआ। जी चलिए, बिल्कुल करना चाहिए। सेहत संभालने के लिए कैसे कैसे क्या करना दुआ। बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह बताएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए हैदराबाद से। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बोलिए, कहाँ से? आवाज आपकी बहुत कम आ रही है बहन। औरंगाबाद से। सवाल बताइए अपना। हेलो जी बोलिए, अपना सवाल पूछिए। ये हमारा बच्चा है ना, तो बहुत भारी भार रहता है, घर में रहता ही नहीं, और पढ़ाई में भी दिल नहीं लगता। पढ़ाई में दिल नहीं लगता? हाँ, 12 साल का लड़का है हमारा। 12 साल का? हमारी बेटी। हाँ ठीक है। और हमारी बेटी है ना, तो ससुराल में उसको भी बहुत तकलीफ है, परेशानी है। क्या ससुराल वाले परेशान करते हैं या हाँ। माली दुश्वारी है? क्या परेशानी क्या है? परेशानी ऐसी है जैसे उसके ऊपर ध्यान नहीं देते, उसके ऊपर देखते नहीं ऐसा। चलिए, बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रिया औरंगाबाद से कॉल करने के लिए। इंशाल्लाह जो भी बेहतर इसका हल होगा वो बताया जाएगा। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बताइए बहन, कहाँ से बोल रहे हो? कौन? मस्तूर से बोल रहे हैं। जी बताइए, सवाल बताइए अपना। पीरियड डेट है ना, वो लेट होता है ना, इसलिए क्या दुआ पढ़ना है? किस चीज की? पीरियड के लिए। ओके, ठीक है। लेट होता है ना, इसलिए क्या पढ़ना है?
के लिए दुआ बोलिए। ठीक है, बेहतर है, बताया जाएगा इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक कॉलर को और शामिल करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भाई, कहाँ से बोल रहे हैं और कौन सर, बोल रहे हैं? मैं भूंजी राजस्थान से बोल रहा हूँ। जी बोलिए, सवाल हमारी कीजिए। एक बहन है जो विधवा है, वो क्या हमेशा बीमार रहती है हम्म, और उसमें हमेशा से कि भाई किसी ने कोई जादू टोना भी करवा रखा हो, तो क्या उसकी जो बीमारी का इलाज कराते हैं, एक बीमारी की दवा लेते हैं, दूसरी बीमारी खड़ी हो जाती है, एक बीमारी की दवा लेते दूसरी बीमारी खड़ी हो जाती है। तो उसको चक्कर बहुत आते हैं, चक्कर, घबराहट वगैरह, ये सब बहुत ज्यादा होता एज क्या है उनकी? उम्र कितनी है? है। उसकी उम्र 45 साल। 45 साल। ठीक है, बेहतर है, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। इंशाल्लाह बताया जाएगा जो भी बेहतर होगा। तो शेख अब्दुल रहमान अजहरी साहब, कई सवाल आ गए हैं हैदराबाद से। पहला कॉल था भाई का, सेहत के लिए, बेहतर सेहत के लिए क्या कोई कुछ खास दुआ है तो उसको बता दीजिए। जी देखिए भाई, आप सेहत के लिए मुतलकन कोई ज़िक्र करना चाहते हैं, वजीफ़ा करना चाहते हैं, या अल्लाहु या सलामु, ये सुबह शाम पढ़ा करें। सुबह फजर के बाद ये 111 मरतबा, शाम में असर की नमाज के बाद 111 मरतबा पढ़ें या अल्लाहु या सलामु। शुरू और आखिर में 3-3 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ा करें। इस अमल को जारी रखिए। पढ़ने के बाद जो भी आपकी बीमारी हो, अल्लाह की बारगाह में दुआ कीजिए उससे शिफा के लिए। इंशाअल्लाह ताला आपको शिफा नसीब होगी। तकरीबन हर तरह की बीमारी से महफूज रहेंगे अल्लाह चाहे तो। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। औरंगाबाद से कॉल था, बच्चा पढ़ाई में बहुत सुस्त है, काहली करता है, 12 साल उम्र बताइए उसकी, और बेटी उनकी ससुराल में उसको काफ़ी अजियतें दी जा रही हैं, काफ़ी परेशान है, इसके लिए कोई बेहतर दुआ हो तो। जी देखिए, आपके बच्चे की उम्र कम है अभी, आप बच्चे को समझाएं। जिसकी बात बच्चा मानता हो, वालिद की मानता हो कि या किसी और ख़ानदान में किसी बड़े फ़र्द की बात मानता हो, उसके ज़रिए से समझाने की कोशिश करें, बच्चे के अखलाक सुधारने की, तरबियत करने की कोशिश करें। तो इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है उसके बर्ताव में तब्दीली आएगी इंशाअल्लाह। और उसके साथ साथ एक वजीफ़ा अर्ज़ करते हैं हम, ये आप पाबंदी के साथ पढ़ा करें। घर का कोई एक फ़र्द पाबंदी के साथ पढ़ा करे, बच्चे पर दम करें, पानी पर दम करें, वो पानी बच्चे को पिलाने की कोशिश करें, ज़्यादातर वही पानी पिए तो अच्छा है। या हमीदू 90 बार पढ़ना है रोज़ाना, सुबह फजर नमाज के बाद या हमीदू पढ़ना है, लगातार पढ़ना है, नागा ना हो। 90 बार पढ़ने के बाद 90 टाइम्स शुरू और आखिर में 3-3 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ें। वो बच्चे पर भी दम कर दें, अगर बच्चा हो, ना हो तो पानी पर, जो पानी बच्चा आमतौर पे दिन में पीता है, उस पानी पर दम कर दें। और अल्लाह ताला से दुआ करें कि आपके बच्चे के मिजाज में तब्दीली पैदा करे, अच्छे अखलाक आएँ, पढ़ाई में दिल लगे, तो इंशाअल्लाह ताला वो तबीयत लग जाएगी और पढ़ाई में दिल लगेगा इंशाअल्लाह। बिल्कुल। एक बहन का फ़ोन था, हैज़ के वक्त क्या कोई दुआ पढ़ सकते हैं या कोई मखसूस दुआ है उस वक्त के लिए? जी इसी सवाल का एक और हिस्सा था कि उनकी बहन ससुराल में रहती हैं, कई परेशानियां हैं उनको, तो बहन उनके लिए अर्ज़ है कि वो सूरह मुज़्ज़म्मिल की रोज़ाना तिलावत किया करे। फजर के बाद 1 मरतबा सूरह मुज़्ज़म्मिल पढ़ना है, छोटी सी सूरत है, रोज़ाना पढ़ने की आदत डालें। सूरह मुज़्ज़म्मिल पढ़ने के बाद दुआ करें अल्लाह की बारगाह में, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह चाहे तो उनके ससुराली सारी परेशानियां हल हो जाएंगी इंशाअल्लाह। उसके बाद एक बहन का कॉल था कि ख़वातीन के जो ख़ास अय्याम होते हैं उनके लिए, यानी गालिबन उसमें तकलीफ से बचने के लिए कोई दुआ मांग रहे थे। सुबह फजर के बाद और शाम में या सलामू, सिर्फ या सलामू पढ़ना है 33 मरतबा, 33 टाइम्स या सलामू पढ़ना है। शुरू और आखिर में दरूद शरीफ पढ़ लें। यह वजीफ़ा ख़ास अयाम में भी पढ़ सकते हैं, ये पढ़ लें इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है वो जो आम तकलीफ़ होती है उससे इंशाअल्लाह अल्लाह चाहे तो कमी होगी, बेहतरी होगी। चलिए, राजस्थान से भाई का कॉल था, उनकी एक बहन है, बेवा है, उम्र 45 साल बताई जा रही है, काफ़ी बीमार रहती है। उन्होंने कहा कि कई बार इलाज कराया लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं हो रहा। कुछ लोग कह रहे हैं कि इस पर कुछ असरात हैं, तो क्या इसके लिए कुछ बेहतर दुआ हो सकती है?
جی بھائی، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ کے مسائل کو حل کرے، آپ کی بہن کو صحت و تندرستی عطا کرے. دو عمل ہم عرض کرتے ہیں، آپ پوری توجہ کے ساتھ سنیں اور اس پر عمل کریں. انشاءاللہ اللہ چاہے تو بالکل آپ کے مسئلے کا حل ہوگا. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کے گھر میں کوئی قرآن شریف پڑھتے ہوں، 3 دن روزانہ 1 مرتبہ سورہ بقرہ کی تلاوت کریں. پہلے دن سورہ بقرہ کی تلاوت، دوسرے دن سورہ بقرہ مکمل پڑھنا ہے، تیسرے دن 3 دن سورہ بقرہ پڑھنا ہے مکمل. پڑھنے کے بعد وہ پانی پر دم کریں اور وہ پانی گھر کے کونوں میں چھڑکیں. گھر کے جو کونے ہوتے ہیں ان میں چھڑکیں اور وہ پانی مریض کو بھی پلائیں، گھر کے افراد بھی پئیں. 3 دن تو یہ کرنا ہے. اس کے بعد آپ کے گھر کے افراد سب مل کر کے 1.25 لاکھ بار 1,25,000 مرتبہ یا سلامو کا ورد کریں. یا سلامو، یہ سننے میں بہت زیادہ تعداد لگ رہی ہے، لیکن آپ گھر کے سارے افراد مل کے گھر کا دن کا کوئی ایک وقت نکال کر اگر آپ پڑھنے لگیں گے تو انشاءاللہ تعالی بالکل آسانی سے یہ تعداد مکمل ہوگی. ضروری نہیں کہ ایک ہی دن میں ایک ہی نشست میں آپ کو پڑھنا ہے. آپ 2 دن میں 3 دن میں 3 دن 5 دن 7 دن 11 دن کے اندر اندر آپ اپنی سہولت سے وقت مقرر کر لیں. روزانہ کو تعداد مقرر کر کے گھر کے پورے افراد بیٹھ کر پڑھتے رہیں. تعداد بالکل آپ گنتی رکھیں. 11 دن کے اندر اندر 1.25 لاکھ مرتبہ ہو جائے، اس انداز سے کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، آپ خود دیکھیں گے انشاءاللہ آپ کے سارے مسائل حل ہو جائیں گے اللہ چاہے تو. بالکل انشاءاللہ اللہ بہتری کرے. آگے بڑھیں گے اور ناظرین آپ کو بتا دیں آگے بڑھنے سے پہلے کہ آپ بھی اس پروگرام میں شرکت کر سکتے ہیں. اگر آپ کو بھی کوئی پریشانی ہے، کوئی دشواری ہے اور قرآن و سنت کی روشنی میں اس کا بہتر حل چاہتے ہیں تو آپ کال کر سکتے ہیں. شیخ عبدالرحمان اظہری صاحب ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں جو آپ کے سوالوں کا اس وقت مسائل کا حل بتا رہے ہیں، جواب دے رہے ہیں. 180041922154 یہ ٹول فری نمبر ہے. 9989974324 پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں. ایک کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بول رہے ہیں، کہاں سے بول رہے ہیں؟ جی نینی تال سے بول رہے ہیں. نینی تال سے. جی بتائیے بہن، سوال بتائیے اپنا. جی ہمارا یہ سوال ہے کہ پاپا پہ میرے بہت قرضہ ہے. قرض ہے؟ اور جی بہت زیادہ قرضہ ہے، وہ گھر سے بے گھر ہیں، مطلب گھر چھوڑ کر چلے گئے. قرض کی وجہ سے گھر چھوڑ کر چلے گئے ہیں. جی کہاں پہ ہیں ابھی؟ کچھ پریشان کی. کہاں پہ ہیں کچھ پتا ہے؟ جی پتا تو ہے. اچھا وہی ٹھیک ہے. قرض کی وجہ سے گھر چھوڑ کر چلے گئے. ٹھیک ہے، اور کوئی سوال؟ نہیں بس گھر میں پریشانیاں بہت ہیں، تبھی آپ کو فون کیا، کچھ بتا دیجیے جس سے کہ مطلب قرضہ اتر جائے اور پریشانی دور ہو جائے. چلیے بہتر ہے، بالکل انشاءاللہ. نینی تال سے آپ نے کال کیا، بالکل آپ کو بہتر جو بھی حل ہوگا وہ بتایا جائے گا. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی کہاں سے بول رہے ہیں اور کون بول رہے ہیں؟ جی میں حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں، میرا نام محمد مصطفیٰ ہے. مصطفیٰ صاحب بتائیے. مصطفیٰ صاحب جی سر، یہ مجھے 2 مہینے سے تھوڑا پرابلمز ہو رہا ہے. آنکھ میں جو ہے پیلی، مطلب آنکھ کبھی پیلی ہو رہی ہے کبھی لال ہو رہی ہے. تو اب وہ آنکھوں کا پرابلم ہو رہا ہے اور باہر جا رہا ہوں تو آنکھیں پورے نشیلی جیسی ہو جا رہی ہے. تو کیا کسی ڈاکٹر وغیرہ کو دکھایا آپ نے؟ میں پورے ڈاکٹر کو بتایا، سر کا اسکیننگ کرایا، برین اسکیننگ کرایا، آنکھ کے ڈاکٹر کو بتایا، ادھر سے کوئی بھی پرابلم نہیں ہے. یہ تھوڑی مطلب کچھ میں یا کھنلا ہوں یا کچھ ایسا میرے کو لگ رہا ہے. چلیے بہتر، بالکل بالکل انشاءاللہ اس کے لیے جو بھی وظیفہ ہوگا، کچھ بہتر دعا ہوگی تو انشاءاللہ بتائیں گے. بالکل مصطفیٰ صاحب بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے حیدرآباد سے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کون بول رہے ہیں، کہاں سے؟ ٹی وی سیٹ سے تھوڑا سا دور ہو جائیے. ناظرین بارہا آپ سے کہا گیا کہ جب بھی آپ ہم سے بات کریں برائے مہربانی ٹی وی سیٹ سے تھوڑا سا دور ہو کر بات کریں، یا ٹی وی کا والیوم اس وقت کم کر دیں جس وقت آپ سے ہماری بات ہو رہی ہے، کیونکہ آپ کے سوال جو ہیں وہ ہم تک نہیں پہنچ پاتے اور اس کا جواب بہتر ڈھنگ سے جو بھی ہمارے مفتی صاحبان ہیں وہ نہیں دے پاتے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. صادق خان بول رہا ہوں بریلی سے. بریلی سے بالکل بولیے، سوال پوچھیے سر. جی میں اور میری بیوی گلناز خانم جو ہیں دونوں بیمار رہتے ہیں، طبیعت بہت خراب رہتی ہے، صحیح نہیں رہتی ہے، بہت دوا کھانے سے تھک گئے ہم لوگ، بس دعا کے لیے کہتے ہیں اور کچھ نہیں. چلیے بہتر ہے، بریلی سے آپ نے کال کیا، بہت بہت شکریہ. بالکل انشاءاللہ اس کا جو بھی ہوگا بہتر دعا بتائی جائے گی. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم.
हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से? जी यूपी से मुरादाबाद से राशिद बोल रहा हूं। जी यूपी से मुरादाबाद से राशिद बोल रहा हूं। राशिद साहब, जी बताइए राशिद साहब, सवाल बताइए जी। अपना। जी मुराद साहब, ये जानकारी लेना चाह रहा हूँ मैं, मेरे कारोबार में बिल्कुल मजा नहीं आ रहा और घर में मेरी परेशानी है। कारोबार किस चीज़ का है? एसी का, एसी फ्रिज वॉशिंग मशीन। अच्छा, एसी वगैरह का है। चलिए बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह। और कोई सवाल? जी सर, मौलाना साहब बस इतनी जानकारी लेना चाह रहा था। चलिए बिल्कुल इंशाल्लाह बताया जाएगा। राशिद साहब बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई, कौन बोल रहे हो, कहाँ से? अलीगढ़ से बोल रहा हूँ सर, मैं यूपी अलीगढ़ से। जी अलीगढ़ से बात कर रहे हैं। जी बताइए, सवाल बताइए अपना। सर ऐसा है कि मैं कहीं गुस्ल लेने जाता हूँ, वहाँ से गुस्ल लेने के बाद मुझे नहाना वाजिब पड़ जाता है या नहीं? कहाँ क्या करते हैं? मैं किसी मुर्दे को अच्छा, मुर्दे को लेने जाता हूँ, ओके। तो उससे अगर मुझे नहाना वाजिब पड़ जाता है, नहा सकता हूँ मैं या नहीं? मुर्दे को गुस्ल देने के बाद आपको नहाना वाजिब है या नहीं, ये जानना चाह रहे हैं? हाँ, ये मालूम करना चाहता हूँ। चलिए बेहतर है, बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया अलीगढ़ से कॉल करने के लिए। इंशाल्लाह आपका जो भी बेहतर होगा वो बताया जाएगा। तो मुफ्ती शेख अब्दुर्रहमान अज़हरी साहब, कई सवाल आ गए हैं। नैनीताल से बहन का फ़ोन था कि उनके वालिद साहब कर्ज़ में डूबे हुए हैं, जिसकी वजह से वो घर छोड़कर भी चले गए हैं। तो कोई बेहतर अगर इस ताल्लुक़ से वजीफ़ा हो, कोई दुआ हो तो बता दीजिए। जी, अल्लाह ताला फजल फरमाए, इनके हालात पर रहम फरमाए। देखिए बहन, आपसे गुजारिश है कि आपका घर का कोई भी एक फ़र्द या जितने अफराद हैं वो पढ़ें तो बहुत अच्छी बात है। रोज़ाना इशा के बाद, रात ढलने के बाद, या मुसब्बिबल असबाब, ये 500 मरतबा पढ़ना है। 5 तस्बीहां यानी 500 मरतबा पढ़ना है। या मुसब्बिबल असबाब 500 मरतबा पढ़ना है। शुरू और आखिर में 3-3 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ना है। इसका पढ़ने का तरीका ये है, सर खुला हो, अगर खुले आसमान के साए तले अगर आप, यानी छत वगैरह ना हो, खुले आसमान के तले पढ़े तो बेहतर है। अगर मुमकिन नहीं है, नहीं पढ़ सकते, तो घर के किसी किनारे क़िबले की तरफ रुख करके खड़े होकर पढ़ना है, नंगे सर पढ़ना है। 500 मरतबा या अल्लाहु या सलामु पढ़ना है। और ये इशा के बाद, देर रात ढलने के बाद, थोड़ा आधी रात पे अगर पढ़े तो मुनासिब है, नहीं तो आपके सोने से पहले पहले इशा के बाद जब भी मुमकिन हो पढ़ सकते हैं। ये 500 मरतबा पढ़ें या मुसब्बिबल असबाब। उसके बाद अल्लाह की बारगाह में दुआ करें आपके कर्ज से निजात के लिए, आपके वालिद साहब की वापसी के लिए, दोनों के लिए। अल्लाह चाहे तो ये वजीफ़ा काफ़ी होगा और अल्लाह चाहे तो इंशाल्लाह असबाब अल्लाह बनाएगा। और ज़ाहिरी तौर पे भी आप कोशिश करें कि जो उनके मिलने जुलने वाले हैं, जहाँ वो रह सकते हैं, वहाँ राब्ता करके कोशिश करें उनको वापस बुलवाने की। मसाइल ज़िंदगी में आते रहते हैं, उसका हल ये नहीं कि हम ज़िंदगी से हार जाएं और घर छोड़ के चले जाएं, ये इसका कोई हल नहीं है। कोशिश करें हल करने की। इंशाल्लाह ये वजीफ़ा पढ़ते रहें, अल्लाह चाहे तो इसकी बरकतें आपको खुद नज़र आएंगी। बिल्कुल इंशाल्लाह। बिल्कुल, एक मुस्तफ़ा साहब का फ़ोन था, हैदराबाद से था। उनको आँख में तकलीफ़ है, आँख कह रहे हैं कभी पीली हो जाती है, कभी उसमें लाली आ जाती है। कई जगह इन्होंने दिखाया, डॉक्टरों को दिखाया, डॉक्टर कह रहे हैं सब नॉर्मल है, लेकिन उनको दिक्कतें पेश आ रही हैं। तो इस ताल्लुक़ से अगर आँख के तकलीफ़ की वजह से कोई, इस ताल्लुक़ से कोई दुआ हो अगर तो। जी देखिए भाई, अल्लाह ताला आपको सेहत अता करे। आपने कहा कि टेस्ट वगैरह भी करवाएं, सारा कुछ इलाज के लिए जो कोशिशें हो सकती हैं वो की हैं, लेकिन कोई नतीजा नहीं आया। रोज़ाना आपके लिए 2 अमल अर्ज़ करते हैं, ये पाबंदी से किया करें। अल्लाह चाहे तो इंशाल्लाह बिल्कुल आप बेहतरी महसूस करेंगे। एक तो ये है कि रोज़ाना सुबह कोई एक वक्त मुकर्रर करके या मुही या मुमीतु, या मुही या मुमीतु, अल्लाह के मुबारक नाम है ये, 7 मरतबा पढ़ना है, सिर्फ 7 टाइम्स 7 मरतबा या मुही या मुमीतु पढ़ना है। ये रोज़ाना का मामूल बना लें। अगर कुछ असरात वगैरह हैं तो इंशाअल्लाह ताला उससे, इस वजीफ़े की बरकत से आप ज़ाइल हो जाएंगे। सिर्फ 7 मरतबा पढ़ना है, रोज़ाना का मामूल बना ले ये, या मुही या मुमीतु। और नमाज़ों की पाबंदी करें। फ़र्ज़ नमाज के बाद या नूरू, या नूरू 11 मरतबा सिर्फ पढ़ना है। दोनों उंगलियों पर आप दम करके आँखों पर मल लें। इंशाअल्लाह ताला आँखों की जो तकलीफ़ है,
جو آپ کی پریشانی اللہ چاہے تو انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں کم ہو جائے گی. چلیے بہت بہت شکریہ. بریلی سے کال تھا صاحب کا, انہوں نے کہا کہ میاں بیوی دونوں پریشان رہتے ہیں صحت کو لے کر, تو بہتر کوئی اگر دعا ہو تو اس تعلق سے بتا دیجیے. جی دیکھیے بھائی, ہم اکثر عرض کرتے ہیں کہ امت مسلمہ کے لیے, امت محمدیہ کے لیے اللہ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہمیں ملی ہے سورہ فاتحہ کی شکل میں. سورہ فاتحہ الحم کا سورہ بھی عام طور پہ لوگ کہتے ہیں, تو یہ بہت بڑی نعمت ہے, برکت ہے, ہمیں اس کا احساس نہیں ہے. روزانہ اس کی تلاوت کریں آپ, فجر کے بعد 7 مرتبہ سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں, شروع اور آخر میں درود شریف پڑھیں, پڑھ کر دم کریں. جب پہلی بار جب شروع کریں گے اعوذ باللہ بسم اللہ کے ساتھ شروع کریں گے, ہر بار جب سورہ فاتحہ دوبارہ شروع کریں گے تو صرف بسم اللہ کے ساتھ پڑھیں گے. 7 مرتبہ روزانہ پڑھنا ہے, شروع اور آخر میں درود شریف پڑھنا ہے. پڑھ کر آپ اپنے اوپر, اپنے اہلیہ کے اوپر دم کریں, پانی پر دم کریں, وہ پانی پیتے رہیں. جب بھی دن بھر میں کوئی تکلیف ایسی محسوس ہوئی, کوئی درد, کچھ بھی ایسا محسوس ہوا تو اس وقت بھی پڑھ سکتے ہیں. پڑھ کے دم کر لیں, اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, انشاءاللہ اللہ چاہے تو صحت و تندرستی نصیب ہوگی. بالکل. ایک کال آیا تھا راشد صاحب کا, انہوں نے کہا کہ کاروبار میں برکت نہیں ہو رہی ہے, اے سی اور واشنگ مشین وغیرہ کا کاروبار ہے ان کا, لیکن اس میں برکت نہیں ہو رہی, پریشانی میں مبتلا ہیں, تو اس تعلق سے کوئی بہتر دعا اگر ہے تو. جی بھائی, آپ سے ایک گزارش ہے کہ آپ تھوڑے بہت جو بھی پیسے نکال سکتے ہوں آسانی سے, کچھ پیسہ نکال کر کے صدقہ کر دیں کسی غریب, کسی محتاج کو. وہ جو مانگنے والے پیشاور جو فقیر ہوتے ہیں ان کو مت دیں, بلکہ کسی غریب محتاج کو آپ کچھ پیسہ صدقہ کر دیں. کم سے کم ایک 7 دن تک یہ معمول رکھیں, 10-20 ہی صحیح, کوئی زیادہ دینے کی ضرورت نہیں. 7 دن تک آپ صدقہ کریں. اس کے بعد روزانہ فجر کے بعد سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم, یہ 100 مرتبہ پڑھنا ہے آپ کو. شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. یہ وظیفہ جاری رکھیں, انشاءاللہ تعالی اللہ چاہے تو آپ کے کاروبار میں برکت ہوگی, اور آپ کے کاروبار کے جتنے مسائل ہیں اللہ چاہے تو انشاءاللہ تعالی وہ حل ہو جائیں گے. چلیے, ایک اور کال تھا, علی گڑھ سے تھا, بھائی کا فون تھا. انہوں نے کہا کہ مردے کو غسل دینے کے بعد کیا ان کا غسل ضروری ہے, کیا وہ غسل کرنا ان کو فرض یا واجب ہو جاتا ہے؟ جی بھائی, یہ عوام میں غلط فہمی ہے کہ میت کو غسل دینے کے بعد, بعض جگہ تو لوگوں میں یہ بھی غلط فہمی ہے کہ میت میں شامل ہوں, تو بعض مقامات پر یہ بھی ہے کہ میت میں شامل ہوں, نہلاتے وقت سامنے رہے ہوں تو نہانا ان پہ ضروری سمجھتے ہیں. ایسا نہیں ہے. آپ نے میت کو غسل دیا تو اس کی وجہ سے آپ پر غسل واجب نہیں ہوتا. ہاں البتہ آپ میت کو غسل دے رہے ہیں تو پوری کوشش کریں کہ وہ جو پانی کے چھینٹے ہیں وہ آپ پر نہ پڑیں, اس کے لیے احتیاط برتیں. یہ کافی ہے, آپ کو غسل کرنے کی ضرورت نہیں. اگر پانی زیادہ مقدار میں آپ پہ پڑا ہے تو کپڑے تبدیل کرنا ضروری ہے. ہاتھ پیر پہ کہیں پانی لگا ہے تو اتنے حصے کو دھونے کی ضرورت ہے, ورنہ باقی غسل دینے کی وجہ سے آپ پر غسل ضروری نہیں ہوتا. چلیے, بہت بہت شکریہ. تو ناظرین, آپ بھی اس پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں. 180041922154 یہ ٹول فری نمبر ہے. 9989874324 یہ بھی ایک نمبر ہے. مفتی شیخ عبدالرحمان اظہری صاحب ہمارے ساتھ لگاتار بنے ہوئے جو آپ کے سوالوں کو اس وقت جواب دے رہے ہیں. فی الحال وقت ہو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد فوراً حاضر ہوتے ہیں. پروگرام دعا اور دوا میں ایک بار پھر آپ کا استقبال ہے. ناظرین, مفتی شیخ عبدالرحمان اظہری صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے جو آپ کے سوالوں کا جواب دے رہے ہیں. اگر آپ بھی کسی پریشانی میں مبتلا ہوں, کوئی الجھن ہو تو 180041922154 پر کال کر سکتے ہیں. 9989974324 یہ بھی ایک نمبر ہے جس پر آپ کال کر سکتے ہیں. ایک کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام بھائی, کون بول رہے ہیں, کہاں سے؟ میں بوجھی راجستھان سے بول رہا ہوں سر. ابھی میری کال لگی تھی لیکن وہ میرا سوال ادھورا رہ گیا تھا آپ سے. کون سا سوال تھا بتائیے؟ جی وہ فریدہ کے لیے جو میں نے پوچھا تھا سر, اس کو کیا ہے کہ ایک تو اپنے رشتے دار جو مری ہوئی روح ہیں وہ زیادہ خواب میں آتی ہیں, اور ایک کیا کھانا بہت خواب میں آتا ہے اس کے. ہلو جی, سوال سمجھ میں نہیں آیا. خواب میں کیا آتا ہے؟ یہ کھانا خواب میں اوکے, روحیں اور کھانا. ہاں, کھانا دونوں چیزیں خواب میں آتی ہیں اس کے بہت.
चलिए बिल्कुल इंशाल्लाह। और सर उसको ऐसे कोई असरात है या कोई जादू टोना कुछ, तो उसके लिए कोई जैसे कोई तितली अमल कोई करके छोड़ रखा है क्या? बहन के लिए ना? हाँ जी बहन वो असरात वाले के लिए तो दुआ बताई थी, इसके लिए जो ख्वाब वाला है वो इंशाल्लाह पूछ के बताते हैं आपसे, बिल्कुल जो भी बेहतर होगा। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बोल रहे भाई? हजरत मैं मंड्या जिला मद्दूर तालुक से बात कर रहा हूँ। जी बताइए, सवाल बताइए अपना। जी हजरत, हमारा सवाल ये है कि भाई हमारे ऊपर बहुत बुरी नजर, हर लोगों की बुरी नजर होती है। जो भी काम करते हैं वो काम मुकम्मल नहीं होता, जब भी वो काम करने आता है उसमें बहुत रुकावट होती है। उसमें कोई दुआ की जरूरत है, क्या पढ़ना है उसमें, और इंशाल्लाह बता दीजिए, उस पर अमल करेंगे इंशाल्लाह। चलिए बिल्कुल इंशाल्लाह जो भी बेहतर इसका हल होगा वो बताया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन, कहाँ से बोल रही हैं और कौन बोल रही हैं? मैं अहमदाबाद से बोल रही हूँ। जी बताइए, सवाल करिए अपना। मेरे 2 सवाल है। वो मेरे शौहर के बारे में बोलना था, पूछना था। किसके बारे में? मेरे शौहर के बारे में पूछना था उनको। पूछिए, सवाल पूछिए। मेरे शौहर को कमर दर्द की तकलीफ बहुत है, मतलब हमने बहुत दवा कराया है, और घर में कुरान करीम की तिलावत भी करती हूँ, नमाज भी पढ़ती हूँ, सब कुछ करती हूँ, और फिर भी उनको जो दर्द की तकलीफ है वो ठीक ही नहीं होता। और डॉक्टर से दिखाती हूँ तो बिल्कुल नॉर्मल बताते हैं, कुछ भी नहीं है। और पता नहीं ऐसा क्यों है, क्या है, ये तो खुदा को मालूम हो। इसके लिए कुछ दुआ बता दीजिए। और एक सवाल और, हमने सपने में देखी थी कि जैसे मेरे घर में कुरान खानी हो रही है, ठीक है, और वहाँ पे एक रूम में जेंट्स पढ़ रहे, एक रूम में लेडीज, और मैं भी पढ़ रही हूँ उसमें कुरान खाने के। इसका क्या मतलब हो सकता है, ये बता दीजिए। चलिए बिल्कुल आपके सवाल का जवाब दिया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। सलाम जी, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से? हेलो, मैं तमिलनाडु से बात कर रही हूँ। तमिलनाडु से बात करें। बताइए बहन, क्या सवाल है आपका? हमें एक गुजर गए तो मौत को जाका को पानी जरूर नहाना चाहिए, और काफरान के मौत को गए तो भी नहाना चाहिए, क्या खलक मालूम नहीं। और इसका जवाब दे दिया है। इससे पहले जो भाई ने सवाल किया था, अलीगढ़ से किया था, उन्होंने यही सवाल किया था कि नहाना ज़रूरी है, तो मुफ्ती साहब ने इसका जवाब दिया है कि वो गुस्ल देते हैं, उनको भी ज़रूरी नहीं है, तो अगर आप शामिल होते हैं तो उसके लिए नहाना ज़रूरी नहीं है। दूसरा सवाल क्या है वो बताइए। और एक हमारे भाई की बेटी को दोस्तियाँ आती और दोस्ती नहीं होता है, कोई सा भी जुड़ता नहीं। भाई की बेटी को रिश्ता आता, रिश्ता जुड़ता नहीं है। हाँ ठीक है, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह जो भी बेहतर होगा जवाब दिया जाएगा। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से? हम बोधन से बात कर रहे हैं, निजामाबाद जिला बोधन। जी बिल्कुल बताइए, बोधन से बोल रहे हैं, क्या सवाल है आपका? बोधन से। हाँ जी बिल्कुल, सवाल पूछिए। हमारे घर में बहुत परेशानी जा रही साहब। क्या कारोबार करते हैं आप? हम मैं नौकरी करता हूँ। तो किस तरह की परेशानी है? माली परेशानी है, सेहत की परेशानी है? घर में हर एक बच्चे भी सही नहीं रह रहे, हम लोग भी सही नहीं रह रहे, घर में दवाखाने को बीमारियां बहुत आ रहे, और कहते तो खर्चे बहुत हो रहे। ठीक है, चलिए इंशाल्लाह बेहतर है। बोधन से कॉल किया आपने, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। इंशाल्लाह जो भी बेहतर हल होगा वो बताया जाएगा। तो मुफ्ती शेख अब्दुर्रहमान अजहरी साहब सवाल कई आ गए, जवाब ले लेते हैं। भाई ने राजस्थान से फ़ोन किया था, बहन जो बेवा थी उनके लिए किया था। उसका एक सवाल उन्होंने कहा कि रह गया था, जो उन्होंने बोला था शायद हम सुन नहीं पाए होंगे। उन्होंने कहा कि बहन के ऊपर असरात का कुछ असर पूछा था उन्होंने एक और सवाल किया है, ख्वाब में उनको रूहें दिखाई देती हैं और खाना दिखाई देता है, तो क्या कुछ असरात वगैरह का असर है, मतलब कुछ इस तरह की चीज़ें हैं? जी देखिए भाई, हर मसले का मतलब ये नहीं होता कि आप पे कोई असरात हैं, कोई जादू वगैरह है, ऐसा नहीं होता है। अगर उनको ख्वाब में रूहें नज़र आती हैं और कुछ खाना वगैरह नज़र आता है तो उनके लिए अर्ज़ है कि
آپ ان کی طرف سے یا وہ خود کریں تو اچھا ہے. اپنے متعلقین یعنی آپ کے رشتہ داروں میں سے جن کا بھی انتقال ہوا ہے، جو بالکل قریبی ہیں آپ کے، ان کے نام سے یا سارے رشتہ داروں کے نام سے کچھ صدقہ کیا کیجئے. آپ کچھ دنوں تک لگاتار جو ہے ان کے نام سے کچھ صدقہ کیا کیجئے. آسانی سے جتنا ہو سکتا ہے کسی غریب کو کھانا کھلا دیجئے یا کچھ پیسہ دے دیجئے، کسی کی ضرورت پوری کر دیجئے. تو یہ صدقہ کیجئے. دوسری چیز یہ کہ آپ کچھ بھی قرآن شریف وغیرہ پڑھتے ہوں تو وہ ثواب اپنے جو رشتہ دار ہیں جو انتقال کر چکے ہیں ان کو اس کا ثواب پہنچائیے. یہ دو عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالی اللہ چاہے تو یہ معاملہ ختم ہو جائے گا. چلیے ایک اسی سے ملتا جلتا ایک اور سوال تھا، بہن نے کیا تھا. انہوں نے کہا کہ خواب میں وہ دیکھتے ہیں کہ گھر میں قرآن خوانی ہو رہی ہے، 2 کمرے ہیں، ایک کمرے میں مرد حضرات ہیں، دوسرے میں خواتین بیٹھی ہوئی ہیں، یہ خود بھی اس میں بیٹھی ہیں قرآن خوانی میں قرآن پڑھ رہی ہیں. جی دیکھیے یہ اچھا خواب ہوتا ہے، آپ کے لیے اشارہ ہے کہ آپ قرآن شریف کی طرف رغبت پیدا کریں اور آپ کے مسائل کے حل کے لیے قرآن کی تلاوت کی طرف آپ کو آنا چاہیے. جتنا ہو سکے آپ روزانہ تلاوت کرنے کا معمول بنا لیں، قرآن شریف پڑھا کریں. چلیے بہتر. ایک اور بھائی کا فون تھا، ان کا کہنا تھا کہ ان پر بری نظر ہے، کوئی بھی کام کرنے جاتے ہیں وہ کام پورا نہیں ہوتا، مکمل نہیں ہوتا، اس میں فائدہ نہیں ہوتا، نقصان اٹھانا پڑتا ہے. جی دیکھیے بھائی، ہمیں بہت ساری چیزیں ہماری بدگمانی سے ہوتی ہیں کہ ہمارے کام میں کچھ رکاوٹ بن جائے. زندگی ہے، اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں، تو کوئی بھی بگاڑ آ جائے، کوئی بھی خرابی آ جائے تو ہم یہ سمجھتے ہیں کسی کی نظر ہے، کسی نے کچھ کروایا ہے. پہلے تو یہ باتیں ہمیں ذہن سے نکالنی ہوگی. اللہ کی ذات پہ بھروسہ رکھیں. اس کائنات میں اللہ کی مرضی کے بغیر ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا. آپ پوری طریقے سے اطمینان ہو جائیں کہ آپ پر کسی کا نہ کچھ کرایا ہوا ہے، نہ کسی کی نظر ہے. پہلے یہ آپ ذہن میں بٹھا لیں. اس کے بعد روزانہ فجر کے بعد نمازوں کی پابندی کریں. فجر نماز کے بعد لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یہ 100 مرتبہ روزانہ فجر کے بعد پڑھیں. شروع اور آخر میں درود شریف پڑھیں. جو کچھ مسائل آپ کے ہیں آپ اس وظیفے کے بعد دعا میں اللہ تعالیٰ کے سامنے تذکرہ کر کے اس کے حل کے لیے دعا مانگے. اللہ چاہے تو انشاءاللہ آپ کے مسائل حل ہوں گے. بالکل انشاءاللہ اللہ بہتر کرے. ایک اور بہن کا فون تھا، بھائی کی بیٹی ہے، رشتہ آتا ہے، رشتہ لیکن لگ نہیں پاتا، جوڑ نہیں پاتا. اس تعلق سے کوئی بہتر رشتے کے لیے اگر کوئی دعا ہو یا وظیفہ ہو تو بتا دیجیے. جی دیکھیے بہن، جن کا رشتہ نہیں آ رہا ہے، جن کے لیے رشتہ چاہیے، ان سے کہیں کہ روزانہ فجر کے بعد یا ذا الجلال والاکرام 313 مرتبہ پڑھیں. یا ذا الجلال والاکرام یہ 313 مرتبہ پڑھنا ہے. شروع اور آخر میں درود شریف پڑھنا ہے. خواتین کے جو خاص ایام ہوتے ہیں ان دنوں میں بھی یہ پڑھ سکتی ہیں، کوئی حرج نہیں ہے. تو یہ وظیفہ جاری رکھیں. اس کے بعد دعا کریں نیک رشتے کے لیے، مناسب رشتے کے لیے. اللہ چاہے تو انشاءاللہ جلد سے جلد رشتہ مناسب طے ہو جائے گا. چلیے بہت بہت شکریہ مفتی شیخ عبدالرحمان اظہری صاحب. ایک آخری سوال بھی تھا، لاسٹ کالر، اس میں گھر میں پریشانی ہے، مالی اعتبار سے بھی پریشانی ہے اور صحت کے اعتبار سے بھی پریشانی. بھائی کا فون تھا، اس تعلق سے اگر کوئی بہتر دعا ہو تو. جی بھائی، آپ سے بھی گزارش ہے، تمام ناظرین سے گزارش ہے، اپنے مسائل کا سب سے پہلا حل تو آپ نمازوں کے ذریعے سے کیجئے. نماز کی اور پابندی جو گناہ ہے جو ہر مسلمان جانتا ہے، وہ جھوٹ غیبت وغیرہ ان چیزوں سے بچیے، گناہوں سے بچیے. بچتے ہوئے نمازوں کی پابندی کیجیے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کے لیے وظیفہ عرض ہے کہ لا الہ الا اللہ 60 مرتبہ روزانہ فجر کے بعد پڑھا کریں. گھر کے جتنے افراد ہیں سب سے کہیں، بچے بڑے سب لا الہ الا اللہ گھر کے سارے افراد سے کہیں. اگر کبھی کوئی بیچ میں کسی وجہ سے چھوٹ جاتے ہیں تو الگ بات ہے. روزانہ یہ وظیفہ جاری رہنا چاہیے. لا الہ الا اللہ صرف 60 مرتبہ پڑھنا ہے، 60 ٹائمز. شروع اور آخر میں درود شریف پڑھیں. پڑھ کر آپ کے مسائل کے لیے دعا کریں. اللہ چاہے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے مسائل حل ہو جائیں گے. چلیے انشاءاللہ اللہ بہتری کرے. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. تو ناظرین، مفتی شیخ عبدالرحمان اظہری صاحب ہمارے ساتھ لگاتار جڑے ہیں. جو آپ کے مسائل، آپ کی پریشانیوں کا جو بھی قرآن اور سنت کی روشنی میں بہتر حل ہے وہ بتا رہے ہیں. 180041925154 اس پر کال کر کے آپ بھی
بات کر سکتے ہیں. 9989974324 یہ بھی ایک نمبر ہے. کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کون بول رہے ہیں, کہاں سے؟ جی بھائی سوال پوچھیے اپنا. میں رائچور سے بات کر رہا ہوں. جی بالکل رائچور سے بات کر رہے ہیں, سوال پوچھیے اپنا. میری بچی پوتری ہے 8 سال کی, بہت ضد کرتی. وہ 8 سال کی بچی ہے, ضد کرتی ہے. بہت ضد کرتی, بہت کس کی بات سنتی نہیں وہ. اور کوئی سوال؟ بس یہی ہے. چلیے انشاءاللہ بتایا جائے گا. بہرحال ابھی تو چھوٹی بچی ہے 8 سال کے, پیار سے سمجھائیے. بہرحال کچھ بہتر اگر اس کا ہوگا تو مفتی صاحب سے ہم پوچھیں گے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں میرا ایک سوال ہے. بولیے. وہ میرا لڑکا ہے, وہ بہت ہی گورا تھا, بہت ہی گورا تھا, اور اب 9ویں میں جب سے گیا ہے, جب سے اس کا رنگ دب ہونے لگا ہے, کالا پن آنے لگا ہے. بچپن سے لے کے 8ویں تک تو ایک دم گورا ہی چٹا تھا ایک دم, اور جب سے 9ویں میں گیا جب سے اس کا رنگ ایک دم دبنے لگا. پڑھائی میں زیادہ محنت کر رہا ہے کیا؟ کالا پن دکھتا ہے. نہیں جاتا, پہلے تو پرائیویٹ میں اسکول میں پڑھا 10ویں تک, اب سرکاری میں جا رہا ہے تو تھوڑا دور ہے. جیسے 1 کلو 1 کوس ہوئے گا, گاؤں کے حساب سے 1 کوس ہوئے گا. ہم لوگوں کو تو میٹر ووٹر کا پتہ نہیں, مگر 1 کوس ہوگا. وہ پیدل جاتا ہے. چلیے بالکل بالکل, بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. بالکل بتا دیجیے کوئی وظیفہ ہو تو میں اس کے لیے. بالکل بالکل انشاءاللہ, بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. چلیے شاید کالر جو ہے وہ ڈراپ ہو گیا. تو مفتی صاحب ایک سوال تھا رائچور سے. 8 سال کی بچی ہے, ضد بہت زیادہ کرتی ہے. حالانکہ میں نے کہا کہ بچی ابھی چھوٹی ہے 8 سال کی, لیکن پھر بھی گھر والوں کا ہے کہ ضد زیادہ کرتی ہے. تو کوئی اگر اس تعلق سے کوئی دعا ہو, کوئی وظیفہ ہو. جی دیکھیے بھائی, بچوں میں ضد رہتی ہے, اس کے لیے آپ اچھی تربیت کریں, ان کو سمجھانے کی کوشش کریں. عام طور پہ ہوتا یہ ہے بچے ضد کریں تو ہم غصہ کرتے ہیں, ڈانٹتے ہیں, مارنے کی کوشش کرتے ہیں, سمجھانے کی تربیت دینے کی کوشش نہیں کرتے. تو ان کو سمجھائیں بجھائیں تو انشاءاللہ تعالی بہتری آ سکتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک وظیفہ عرض کرتے ہیں, یہ روزانہ کریں, اللہ چاہے تو انشاءاللہ تعالی ان کی ضد چھوٹ جائے گی. بچے کے سرانے سورج نکلنے سے پہلے کوئی کھڑے ہو کر 21 مرتبہ یا شہیدو پڑھے. ایک ہی شخص کو پڑھنا ضروری نہیں ہے, عمل لگاتار ہونا چاہیے. کسی دن کوئی بھی پڑھے تو چل جائے گا. بچے کے سرانے سورج نکلنے سے پہلے یا شہیدو پڑھنا ہے 21 مرتبہ. شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. پڑھنے کے بعد بچی پر دم کر دیں. انشاءاللہ تعالی اس عمل کو جاری رکھیں, اللہ چاہے تو انشاءاللہ ان کی ضد کی جو عادت ہے وہ چھوٹ جائے گی. چلیے ایک بہن کا فون تھا, حالانکہ یہ سوال سمجھ سے پرے ہے. ہمارا خیال تھا جی بولیے. پہلے ایک سوال شاید رہ گیا تھا. ایک بہن کا کال آیا تھا کہ ان کے شوہر کو کمر میں درد رہتا ہے, تکلیف. ہاں بالکل, اس کا بھی بتا دیجئے. ان کا دوسرا سوال ہم نے لے لیا تھا, پہلا سوال چھوٹ گیا تھا. جی بالکل بتا دیجیے. جی تو ان کے لیے عرض ہے کہ وہ روزانہ صبح, دونوں میاں بیوی روزانہ صبح سورہ فاتحہ 7 مرتبہ پڑھیں. شروع اور آخر میں درود شریف پڑھ کے خود بھی دم کر لیں, اپنے شوہر پر بھی دم کریں, اور پانی پر دم کر کے وہی پانی پینے کی کوشش کیجیے. اور جن کو تکلیف ہے, کمر میں درد ہے, ان سے کہیں کہ وہ جب بھی ان کو موقع ملے, اڑتے پھرتے, چلتے پھرتے, اٹھتے بیٹھتے, یا غنیو کا ورد کریں. یا غنیو کا ورد کریں. آپ کو اگر کبھی موقع ملتا ہے تو ان کے کمر پہ ہاتھ رکھ کے یا غنیو پڑھیں, کم سے کم 100 مرتبہ پڑھیں, تو انشاءاللہ تعالی تکلیف میں بہتری ہوگی, کافی کمی محسوس کریں گے انشاءاللہ. چلیے بہت بہت شکریہ. تو ناظرین آپ کو بتا دیں کہ واقعی اگر آپ کو کوئی پریشانی ہو, کوئی دشواری ہو, کچھ اس طرح کے مسائل ہوں تو کال کیجیے. ابھی بہن کا فون تھا کہ ان کا لڑکا 8ویں تک بہت گورا تھا, خوبصورت تھا, 9ویں مانے کے بعد وہ کالا ہو گیا. اس طرح کے سوال
کہ بجائے اگر کوئی دشواری ہو, کوئی پریشانی ہو, اس طرح کا کوئی سوال ہو تو کریے تو زیادہ بہتر ہوگا. بہرحال مفتی صاحب, کیا اس تعلق سے کچھ جواب دیا جا سکتا ہے جو بہن کا سوال تھا؟ جی دیکھیں, ہماری گزارش ہے سب سے پہلے آپ ان کو کسی ڈاکٹر کے پاس لے جائیں, کسی اچھے ماہر ڈاکٹر کے پاس لے جائیں, علاج کروائیں. رنگ ایسے نہیں تبدیل ہوتا, کوئی بیماری ہوگی, کچھ ان کے نظام میں, صحت کے نظام میں کوئی گڑبڑی ہوگی تو رنگ تبدیل ہو رہا ہوگا, تو آپ کسی ڈاکٹر کے پاس لے جائیں, علاج کروائیں, وجہ جاننے کی کوشش کریں کہ وجہ کیا ہے. اگر یوں ہی رنگ میں کمی آ رہی ہے تو یہ کوئی تشویشناک بات نہیں ہے, کوئی ایسی پریشانی کی بات نہیں ہے. آپ اس کے لیے مزید کچھ کرنا چاہتی ہیں تو روزانہ فجر کے بعد سورہ فاتحہ 7 مرتبہ پڑھ کر ان پر دم کریں, پانی پر دم کر کے پانی پر پلائیں. ایسے کسی وجہ سے خود بخود وہ رنگ زائل ہو رہا ہے, اللہ چاہے تو انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے ان کا رنگ پھر بحال ہوگا انشاءاللہ. چلیے, بہت بہت شکریہ مفتی شیخ عبدالرحمان اظہری صاحب سوالات کے جواب دینے کے لیے. تو ناظرین, آپ بھی اس پروگرام میں شرکت کر سکتے ہیں. مفتی شیخ عبدالرحمان اظہری صاحب لگاتار ہمارے ساتھ بنے ہوئے, جو آپ کے سوالوں, آپ کے مسائل کے جو بھی بہتر حل ہیں قرآن اور سنت کی روشنی میں, وہ بتا رہے ہیں. 180041921154 یہ ٹول فری نمبر ہے. 9989974324 یہ بھی ایک نمبر ہے, اس پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں. ٹی وی اسکرین پر بھی آپ نمبر دیکھ سکتے ہیں. ایک کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی, کون بول رہے ہیں, کہاں سے؟ جی چاند بھائی بول رہے ہیں, ویسٹ بنگال باغ ڈوگرا سے. چاند بھائی بتائیے, چاند بھائی کیا سوال, کیا جاننا چاہ رہے ہیں؟ جی حضرت, بات یہ ہے کہ میرے کاروبار میں استقامت نہیں ہو پاتی ہے. کیا کاروبار ہے؟ جی ہمارا پراپرٹی کا کام ہے, ہم زمین خرید بکری کا کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے, پراپرٹی ڈیلنگ کا کام ہے, ٹھیک ہے. اور دوسرا سوال ہے میری بچی کو نہ پڑھنے میں ایک دم ذہن نہیں لگتا ہے, تھوڑی بیمار بھی رہتی ہے. کیا عمر ہے اس کی, کس کلاس میں ہے؟ 5 کلاس میں ہے, یہ سینٹرل اسکول میں پڑھتی ہے. ٹھیک ہے. 10 سال کی ہے. استقامت ہی نہیں, پڑھنے میں ایک دم دل ہی نہیں لگتا ہے. ٹھیک ہے, بہتر ہے انشاءاللہ. بالکل چاند بھائی, جو بھی بہتر ہوگا اس کا وظیفہ یا جو بھی دعا ہوگا بہتر وہ بتایا جائے گا. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولانا صاحب کو بھی میرا سلام. جی بالکل, مولانا صاحب سن رہے ہیں. وعلیکم السلام. جی بتائیے بہن, کیا سوال ہے؟ جی مولانا صاحب, میرا پوتا ہے, وہ مطلب جو صاف نہیں بولتا ہے, تھوڑا پتلاتا ہے, ہلکا ہلکا ہتلاتا بھی ہے. تو زبان صاف کے لیے وظیفہ بتا دیجیے, اور پڑھنے میں دل نہیں لگاتا ہے. کیا عمر کتنی ہے؟ 3 سال. 3 سال. پڑھنے میں نہیں لگاتا ہے, پڑھنے سے دور بھاگتا ہے. پڑھنے سے؟ جی 3 سال کا ہے تو ابھی کیوں پڑھا رہی ہیں اس کو اتنا؟ جو تھوڑا بہت پڑھایا جاتا ہے گھر میں, تو پڑھائی سے دور بھاگتا ہے, پڑھنے ٹائم سونے کا بہانہ کرنے لگتا ہے, کھیل میں دھیان زیادہ لگنے لگا ہے. اور ایک اور سوال. چلیے بالکل بالکل, انشاءاللہ جو بھی بہتر ہوگا وہ بتایا جائے گا. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. ہلو, وعلیکم السلام. جی بھائی, کون بول رہے ہیں, کہاں سے؟ ہم گجرات سے بول رہے ہیں. جی سوال پوچھیے اپنا. مولانا صاحب. جی بولیے, سوال پوچھیے. ہم نے جیسے رمضان رکھا تھا. جی ہم نے رمضان رکھا, رمضان صبح ہم نے رمضان رکھا, نماز پڑھ کے ہم یعنی تصویر پڑی, تصویر پانی کر کے رکھ رہے تھے ہم, تو دھوکے میں 2 گھونٹ پانی ہمارے منہ کو چلا گیا دھوکے میں صبح. اور دوسرا سوال یہ ہے ہمارا کہ ہمارے جو ہے لڑکے کے جو رشتہ بولا تھا تم نے, تو وہ ہم نے دعا کرا تو لڑکا تو راضی ہی گیا, مگر وہ دیکھنے کو آیا تو وہ اب وہ دیکھ کے چلا گیا, وہ کوئی جواب نہیں دے رہے. یہ 2 سوال ہے ہمارے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. انشاءاللہ ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی, کون بول رہے ہیں, کہاں سے؟ سر میں گلزار احمد بات کر رہا ہوں, جموں کشمیر سے. گلزار بھائی, جموں کشمیر سے. بتائیے, سوال بتائیے اپنا. میرا کام ہے کہ 1-2 مہینہ میرا کام ٹھیک چلتا ہے, اس کے بعد پھر کچھ اللہ کی مرضی ہے یا کیا ہے, بند ہو جاتا ہے بالکل ایسے. ہاں, فاقے کے حالات آ جاتے ہیں. تو کیا کاروبار کس چیز کا ہے؟ اب میرا ایسے پراپرٹی کا کام ہے, اور ویسے لون کا کام ہے, تھوڑا لون کروا کے دیتے ہیں ہم. فرینچائزی ہمارے پاس JNK بینک کی. سمجھ میں نہیں ہوتا کیا ہے, کام بند ہو جاتا ہے, پورا ٹھپ ہو جاتا ہے بالکل. چلیے بالکل, ایک اور سوال ایسے ہی آیا تھا, انشاءاللہ دونوں لوگوں کو جواب دیا جائے گا. گلزار صاحب بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. تو
تو मुफ्ती साहब सवाल कई आ गए हैं, जवाब लेते चलते हैं। तो चांद भाई का फ़ोन था वेस्ट बंगाल से, उन्होंने कहा कि कारोबार में ठहराव नहीं है, प्रॉपर्टी डीलिंग का इनका काम है, काफ़ी दिक्कतें पेश आ रही हैं। इसके अलावा उन्होंने बताया बच्ची 10 साल की बच्ची है, पढ़ाई में बिल्कुल उसका दिल नहीं लगता। जी देखिए भाई, आपके कारोबार के लिए अर्ज़ है कि आप रोज़ाना नमाज की पाबंदी करें और इशा की नमाज के बाद या लतीफ़ू 100 मरतबा पढ़ें। इशा की नमाज के बाद 100 मरतबा या लतीफ़ू पढ़ें। शुरू और आखिर में 3-3 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ें। आपके कारोबार में बेहतरी के लिए, हर किस्म की रुकावट दूर होने के लिए दुआ करें। अल्लाह चाहे तो इंशाअल्लाह ताला आपके कारोबारी मसाइल हल होंगे। इसको जारी रखें, अल्लाह चाहे तो इंशाअल्लाह बड़ा करम होगा। और आपने कहा कि आपकी बच्ची बिल्कुल तालीम में तवज्जो नहीं देती, बिल्कुल तवज्जो नहीं है। एक बिल्कुल मुअस्सिर वजीफ़ा है, बहुत ज़्यादा असरअंदाज है। कोई भी घर का कोई फ़र्द पढ़ के बच्ची पे दम कर दें, पानी पर दम करके रोज़ाना पिलाया करें, तो इंशाअल्लाह ताला उनकी तबीयत तालीम की तरफ माइल होगी। जहन अगर कुंद होगा तो उसमें भी बेहतरी आएगी इंशाअल्लाह। रोज़ाना सुबह फजर के बाद या फत्ताहू या अलीमू 70 मरतबा पढ़ना है। घर का कोई फ़र्द पढ़ के दम करे तो अच्छा है, ख़ुद बच्ची अगर पढ़ सकती है तो उनसे कहें तो और ज़्यादा फ़ायदा होगा। 70 मरतबा या फत्ताहू या अलीमू पढ़ना है। शुरू और आखिर में 3-3 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ना है। पढ़कर दुआ करें उनके जहन की कुनज़हनी दूर हो जाए और बेहतरी आ जाए, तालीम में तवज्जो हो, तो इंशाअल्लाह ताला ये मसला हल होगा। चलिए बेहतर इंशाल्लाह। एक और सवाल था, लेकिन नाज़रीन से गुजारिश है कि बच्चों को लेकर इतना परेशान हो रहे हैं, 2 साल के 3 साल के बच्चे हैं, अगर वो पढ़ाई नहीं करते उसको लेकर आप कॉल करें। अभी उनके खेलने कूदने के दिन है। बहरहाल बहन का फ़ोन था कि 3 साल का बच्चा है, वो थोड़ा सा तुतलाता है और पढ़ाई में उसका दिल नहीं लगता है। तो इस ताल्लुक़ से अगर कोई बेहतर दुआ हो तो बता दीजिए। देखिए बहन, जैसे हमारे आज़म भाई ने कहा कि वो उम्र ही ऐसी है, 3 साल की उम्र कोई उम्र नहीं होती, खेलने कूदने की उम्र होती है। आप कुछ उनको पढ़ाना चाहती हैं, तालीम की तरफ राग़िब करना चाहती हैं तो अच्छी बात है। लेकिन अगर बच्चे नहीं तालीम की तरफ आते, पढ़ाई की तरफ आते, तो इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यह उम्र का तकाज़ा है, इसमें ज़्यादा परेशानी की ज़रूरत नहीं है। हाँ, आपने कहा कि बच्चे में लुकनत है, तोतलाता है बच्चा, बोलने में परेशानी होती है। एक दुआ हम अर्ज़ करते हैं, ये दुआ आप पढ़कर रोज़ाना बच्चे पर दम करें और पानी पर दम करके पिलाया करें तो अल्लाह चाहे तो इंशाअल्लाह बेहतरी होगी। रब्बिश रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। यह आम तौर पे जो दुआओं की किताबें होती हैं उसमें भी ये दुआ मौजूद होती है। रब्बिश रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ये दुआ 7 मरतबा पढ़ना है सुबह फजर के बाद। ख़वातीन के ख़ास अय्याम होते हैं, आम दिनों में मतलब नमाज की पाबंदी नहीं होती, उसमें भी दुआ की नीयत से इसको पढ़ सकते हैं। पढ़कर आप 7 मरतबा बच्चे पर दम करें और पानी पर दम करके रोज़ाना ये पानी पाबंदी से पिलाएं। अल्लाह ताला से दुआ करें, इंशाअल्लाह ताला उनकी लुकनत दूर हो जाएगी। चलिए इंशाअल्लाह। एक भाई का फ़ोन था गुजरात से, रोज़े की हालत में उन्होंने भूल कर गलती से पानी पी लिया, तो इसका क्या रोज़ा टूट गया या दोबारा उनको रखना पड़ेगा, इस ताल्लुक़ से वो जानना चाह रहे थे। इसके अलावा रिश्ते के लिए इनको कोई वजीफ़ा बताया गया था, उन्होंने वजीफ़ा किया, लड़के वालों ने आके देखा लेकिन अभी तक कोई जवाब नहीं आया, तो क्या कुछ मज़ीद वजीफ़ा वगैरह पढ़ सकते हैं? जी देखिए भाई, आपने कहा कि रोज़े में भूलकर आपने पानी पी लिया था। भूलकर पानी पीने से रोज़ा तो नहीं टूटता, लेकिन पानी पीने के बाद जैसे याद आ गया आप छोड़ दिए, उसके बाद बाकी रोज़ा मुकम्मल किया आपने, तो कोई हर्ज नहीं, वो रोज़ा बिल्कुल आपका हो गया। अब मज़ीद उसके क़ज़ा वगैरह करने की भी ज़रूरत नहीं, वो रोज़ा हो गया। भूल कर पानी पीने से रोज़ा नहीं टूटता है। उसके बाद आप ये सोच लिए, आपने ये सोचा कि अब तो रोज़ा टूट गया है, उसके बाद कुछ खा लिया, कुछ पी लिया, या फिर रोज़े को जो है ख़त्म करके आम जैसी हालत में रह गए, तो फिर उस रोज़े की क़ज़ा करनी होगी आपको। सिर्फ पानी पीने के बाद जैसे याद आ गया आपने पानी छोड़ दिया और बाकी रोज़े को आपने मुकम्मल कर लिया, तो अब आप पर क़ज़ा भी ज़रूरी नहीं है, वो रोज़ा बिल्कुल हो गया।
پانی پینے کے بعد آپ نے یہ سوچا کہ روزہ تو ٹوٹ گیا، اس کے بعد اب کھا پی لیے تو اب روزہ آپ کا ٹوٹ گیا، تو اب اس روزے کی قضا کرنی ہے آپ کو۔ دوسرا مسئلہ آپ کا تھا کہ رشتے کے حوالے سے آپ کوئی وظیفہ کر رہے ہیں تو رشتہ تو آیا لیکن ان کی طرف سے کوئی جواب نہیں آ رہا ہے۔ یاد رکھیں کوئی ہمارے لیے اگر مناسب ہے تو اللہ کی طرف سے انتظام ہو جائے گا، وہ خود بخود رشتہ طے ہو جائے گا۔ کسی وظیفے کی برکت سے جب آپ رشتے کے لیے دعا کرتے ہیں تو آپ کے لیے جو بہتر مناسب رشتہ ہے وہی آئے گا انشاءاللہ۔ اللہ کی رحمت سے امید رکھیں، مایوس نہ ہوں۔ روزانہ سورہ یاسین پڑھا کریں، جن کے لیے رشتہ مطلوب ہے وہ خود پڑھے تو بہت اچھا ہے، ورنہ گھر میں والدین وغیرہ کوئی بھی ان کی طرف سے سورہ یاسین لگاتار پڑھا کریں، پڑھ کر دعا کریں، انشاءاللہ تعالی مناسب رشتہ آئے گا اور طے ہو جائے گا انشاءاللہ۔ چلیے انشاءاللہ اللہ بہتری کرے۔ تو بہت بہت شکریہ مفتی شیخ عبدالرحمن اظہری صاحب پروگرام میں شامل ہونے کے لیے۔ تو ناظرین کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔